बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का वजीफा कितना पावरफुल है, सबसे पहले आप इन लोगों से सुनिए। इब्राहिम कहते हैं, हु आर यू मैन? आई हैव बीन लुकिंग फॉर जॉब सिंस 9 months। आज सुबह आई रेड दिस वजीफा लाइक रस्ते पे एंड दे एक्सेप्टेड मी, कांट बिलीव। अल्लाह खुश रखे आपको। यानी हुसैन है, कहते हैं मेरी भी दुआ पूरी हुई। थोड़े टाइम पहले मुझे लगा कि ये अमल काम नहीं कर रहा, अल्लाह बहुत रहम वाला है। आदिल खान कहते हैं, watched this 3 days back and I was desperately trying to handle an impossible situation. Tried it and within 3 days my problem is resolved. और सिस्टर कहते हैं कि thank you so much. I have done this wazifa for several days for separate house which has impossible and alhamdulillah I got a separate house. I used to recite this after every prayer. पंजाब हमारा के नाम से आईडी है, कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपका बताया हुआ ये अमल 100% कारगर और जोर असर है। सलमा परवीन कहती हैं, इसको पढ़ने से मुझे जबरदस्त फायदा हुआ है, माशाल्लाह मेरे काम बनने लगे हैं जो सोचा भी नहीं था। पैनी साहब के नाम से एक आईडी है, कहते हैं कि कल मेरे हस्बैंड का वॉलेट कहीं गाड़ी से उतरते वक्त गिर गया। बहुत इंपॉर्टेंट पेपर्स और कार्ड थे। मैंने आपके बताए हुए सूरह कुरैश का सिर्फ एक ही सेट पढ़ा था। एक कॉल आई कि आपका वॉलेट सदर के पोस्ट ऑफिस में है और आके ले जाएं, सब कुछ महफूज था, अल्लाह का शुक्र है। इन कॉर्नर के नाम से आइडिया कहते हैं, इट इज वेरी पावरफुल वजीफा, आई डिड इट एंड गेट रिजल्ट आफ्टर 1 hour। मुशरा जवेद है, कहती हैं बहुत पावरफुल अमल है, मैंने 2 कामों के लिए किया था, अल्लाह का शुक्र है दोनों काम हो गए, आई एम सो हैप्पी। और एक और सिस्टर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन लगातार किया मैंने अलग चीजों के लिए, अल्लाह ने हर दफा सुन ली। और तो नामुमकिन काम के लिए किया, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हो गया, अल्लाह का शुक्र है। ये बहुत कम कमेंट्स है, ऐसे कितने लोगों ने एक्सपीरियंसेस शेयर किए जिनको सिर्फ कुछ ही घंटों में 1 से 2 दिन के अंदर अंदर उनके नताइज मिले हैं, उनकी जिंदगी में मुजज़े हुए हैं। बहुत ही पावरफुल वजीफा है सूरह कुरैश का। और ये कमेंट्स मैंने सैफ कुरैशी की वीडियो से ऐड किए हैं, उनका वजीफा जो कि मैं ऑलरेडी पहले भी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि आज फिर से इसको आप सबके साथ शेयर किया जाए, क्योंकि बहुत सारी मेरी सिस्टर्स ऐसी हैं जो कि डेली कॉमर्स करती हैं, औलाद के हवाले से, रिस्क के हवाले से, शौहर के हवाले से, पसंद की शादी के हवाले से। तो आई थॉट कोई ऐसा इमरजेंसी वाला, कोई ऐसा पुर असर वजीफा हो जिससे हाजत फिल फोर पूरी हो जाए, तो शेयर करूं आप सबके साथ, ताकि आप सब उसको पूरे यकीन के साथ करो, अल्लाह जरूर आपकी झोली भर देगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम वजीफे की तरफ चलते हैं कि इस वजीफे को किन किन सिचुएशन में किया जा सकता है। तो जब आपके मर्ज की शिद्दत, आपकी हाजतों की शिद्दत बहुत ज्यादा बढ़ जाए और आपके हालात आपको एक से ज़ायद तरीकों से तंग करने शुरू हो जाएं, जैसे कि अगर आपको रिस्क के हवाले से प्रॉब्लम है, साथ ही साथ आपके रिश्तों में भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आपके शौहर के साथ ताल्लुकात खराब हो रहे हैं, आपके बाकी घर वालों के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं चल रहे, आप बहुत ज्यादा परेशान हो, आपको ऐसा फील हो रहा है कि जिंदगी के हर मोड़ पर आपको मायूसी का सामना करना पड़ रहा है, आप नाकाम हो रहे हो, को हर तरफ से ना हो रही है, कोई भी वजीफा, कोई भी अमल काम नहीं कर रहा, तो उस सूरत में आपने ये सूरह कुरैश का खास वजीफा पढ़ना है, जिससे आपकी हाजत चंद घंटों में, चंद दिनों में भी पूरी हो जाती है। तो वीडियो को आपने लास्ट तक जरूर देखना है, कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना, क्योंकि वजीफा थोड़ा सा टेक्निकल है, इसको समझना आपको पड़ेगा गौर से, वरना फिर बहुत सारे सवालात आते हैं कमेंट्स में, फिर सबका जवाब देना पॉसिबल नहीं होता। तो बेहतर यही है कि आप वीडियो में ही ध्यान से समझो। वीडियो में इंशाल्लाह मैं ईच एंड एवरीथिंग आपको डिटेल से बताऊंगी। सूरह कुरैश को हमने अकेले नहीं पढ़ना, इसको हम सूरह बकरा की एक आयत के साथ अमलगमेट करके पढ़ेंगे, जिससे इसका असर और ज्यादा बढ़ जाता है। और यही रीजन है कि जिसकी वजह से ये वजीफा इतना पावरफुल हो जाता है, इतनी जल्दी काम करता है। ठीक है, इस वजीफे को करना किस सिचुएशन में है? इस वजीफे को उस वक्त करना है जब आपको कोई और हल नजर नहीं आ रहा हो और कोई और ऑप्शन बची नहीं है, कोई और रास्ता नजर नहीं आ रहा, उस टाइम पे आपने इस वजीफे को करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी कोई प्रेजेंटेशन है और आपका कोई टेस्ट है, आपका कोई इम्तिहान है, उसके लिए कर सकते हो। आपके रिश्तों के हवाले से कोई प्रॉब्लम ऐसा चल रहा है जिसके बारे में आप बिल्कुल मायूस हो चुके हो कि अब तो मेरा रिश्ता बिल्कुल खत्म होने के किनारे पे पहुंच चुका है, उस टाइम पे इस वजीफे को करो। अगर आपके जो है वो रिस्क के हवाले से कोई ऐसी बंदिश आ गई है कि कोई और दरवाजा नजर नहीं आ रहा, कोई और वसीला नजर नहीं आ रहा, उस वसीले के लिए, उस रिस्क के लिए आप जो है वो इस अमल को कर सकते हो। आपकी बच्ची या बच्चे का रिश्ता देखने के लिए आ रहे हैं, या आपने रिश्ता देखने जाना है, आपके पास कैश खत्म हो गया है, आपको समझ नहीं आ रही कि अपने पास किस तरह से कैश को एक्यूमुलेट किया जाए, सब इमरजेंसी की सिचुएशन में आप इस अमल को कर सकते हो। आप यकीन करो कि ये फिल फोर काम करता है। लोगों के एक्सपीरियंसेस से आपको पता चल गया होगा कि ये कितनी जल्दी काम करता है और कितना कामयाब अमल है। तो जब आप सूरह कुरैश को सूरह बकरा की इस खास आयत के साथ मिला के पढ़ते हो, इसकी पोटेंसी इतनी ज्यादा हो जाती है कि फौरन असर कहता है, फौरन मोजज़ात रोनमा होते हैं, आप अपनी जागती आंखों से इसके मोजज़े देखोगे। और आज तक जो भी मैंने वजीफे आपके साथ शेयर किए हैं, तो वो सब मैं ऐसे ही नहीं शेयर कर देती, पीछे बहुत रिसर्च वर्क होता है, लोगों के प्रैक्टिसेस देखती हूँ, लोगों के एक्सपीरियंसेस को देखती हूँ, 90% लोगों को इससे फायदा हुआ है, कितनी देर में हुआ है, कितना पावरफुल अमल है। यहाँ पे मैं खुद जो प्रैक्टिस किया होता है अमल, वो वजीफा आपके साथ शेयर करती हूँ, अपने एक्सपीरियंस से शेयर करती हूँ कि मुझे इस वजीफे से फायदा हुआ है। आप सब मेरे सिस्टर्स, अब आप आंखें बंद करके यकीन
یقین کے ساتھ اس عمل کو کرو. آپ یقین کرو کہ آپ خوش ہو جاؤ گے جب آپ کی زندگی میں اتنی جلدی معجزات ہوں گے انشاءاللہ. تو پہلے دیکھیے کہ سورہ قریش میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کیا ہے. سورہ قریش اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کو فرحت بخشنے کے لیے، ان کو تسلی دینے کے لیے نازل کی، اور یہ رہتی دنیا تک سب لوگوں کے لیے سکون اور تسلی کا باعث رہے گی انشاءاللہ. اور قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے مسائل کا حل دیا ہے، ہمارے لیے شفا اس کو کہا گیا ہے. ہم اس کی صورتوں کو پڑھ کر اپنی زندگی کے معاملات کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، اپنی زندگی کی مشکلات کو دور کر سکتے ہیں. تو سورہ قریش کا عمل جو ہے وہ آپ نے کرنا کس طرح سے ہے، یہاں سے ویڈیو آپ نے دھیان سے سننی اور دیکھنی ہے. انشاءاللہ آپ کی کوئی کنفیوژن نہیں رہے گی، کوئی کوشچن نہیں رہے گا اگر آپ دھیان سے سنو گے. سورہ قریش میں 5 فے آتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا، میں نے ہائی لائٹ کر دیے ہیں. یہ 5 پوائنٹ ہے جہاں پہ فے آتا ہے. تو اس فے پہ جو ہے وہ اصل کام کرنا ہے. آپ نے سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے اول آخر، ٹھیک ہے. تو درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد سورہ قریش پڑھنا شروع کر دینی ہے، اور بسم اللہ سے شروع کرنی ہے آپ نے ہر مرتبہ. لِإِلَافِ فے آیا، فے پہ رک کے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ سورہ بقرہ کی یہ آیت پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے آگے موو کرنا ہے قریش. فے پہ پھر سے رکے، اور اس کے بعد آپ نے پھر سے 3 مرتبہ پڑھا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. 3 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے آگے موو کرنا ہے إِلَى فِيهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، اور پھر سے فے پہ رک کے، ٹھیک ہے. اب اس پوائنٹ پہ آپ دیکھیں کہ وَالصَّيْفِ کا فے اور فَلْيَعْبُدُوا کا فے یہ اکٹھے ہیں، ایک آیت کے اینڈ پہ ہے اور ایک آیت کے شروع پہ ہے. ان دونوں فے کی جو 3 آیت ہے وہ آپ نے اکٹھی پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے. جیسے کہ الصَّيْف پڑھا آپ نے، اس کے بعد آپ نے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اس فے کی، اور اس فے کی فَلْيَعْبُدُوا کی آپ نے ایڈوانس میں پڑھ لینی ہے. یعنی کہ اس پوائنٹ پہ آپ 6 مرتبہ پڑھو گے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. 6 مرتبہ ہو گئی، ٹھیک ہے. 3 مرتبہ فَالصَّيْف کا فے کی اور 3 مرتبہ فَلْيَعْبُدُوا کے فے کی، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے اسی طرح آن ورڈ فے پہ رک کر 3 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے. اب یہ ہو گیا ایک سیٹ. تو اب آپ نے اسی طرح اس کے 11 سیٹ پڑھنے ہیں. کچھ لوگ 3 بھی پڑھتے ہیں، 5 بھی پڑھتے ہیں، لیکن میں آپ کو بولوں گی کہ آپ کی حاجت جتنی شدید ہے، جتنی ارجنٹ ہے، آپ اس کے لیے 11 سیٹ ہی پڑھو. اللہ ضرور آپ کو فوراً نتائج دیں گے. کچھ گھنٹوں میں ہی آپ کو میریکلز ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کو اپنی دعا قبول ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ. آخر پہ درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے اللہ سے اپنی حاجت کی، اپنی ایمرجنسی کی ضرورت کی گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے، خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کرنی ہے. اللہ ضرور آپ کی حاجت کو پورا کر دیں گے. اب جو کہ یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے یہ اتنی پاورفل ہے، اس کی اتنے زیادہ کمالات میں نے دیکھے ہیں کہ چاہے وہ کسی بھی قسم کی پرابلم ہو، آپ کی گھریلو پریشانیاں ہیں، گھریلو آپ کی ٹینشنز ہیں، کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے جو کہ جھگڑے کے بغیر سالو ہی نہیں ہوتا، میاں بیوی کے آپس کے تعلقات ہیں، سورہ بقرہ کی یہ آیت ہے، اس کی بہت زیادہ میریکل. مجھے جو ہے وہ ایک سوال آیا تھا کہ سیٹ سے کیا مراد ہے آپ کا، کہ سیٹ کیا. تو یہ جو آپ نے پڑھا ہے بسم اللہ سے لے کے اینڈ تک آپ نے پڑھا ہے، اور اس کی ہر فے پہ رک کر آپ نے 3 مرتبہ سورہ بقرہ کی آیت پڑھی ہے، یہ ایک سیٹ ہے. اسی طرح آپ اس کے 11 سیٹ کمپلیٹ کرو گے، اور آخر پہ آپ نے پھر سے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اور ہر مرتبہ سورہ قریش پڑھنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. آئی ہوپ سو کہ میں نے تمام کوشچن کلیئر کر دیے ہوں گے. ابھی آپ کو اس میں ایمبیگوٹی نہیں رہی ہوگی، لیکن اگر پھر بھی کوئی کوشچن ہے تو آپ کامنٹس میں پوچھ سکتے ہو. تو اس عمل کو آپ نے کرنا کس ٹائم پہ، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ اس کو آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھو، چاہے وہ تہجد ہو، فجر ہو، کوئی بھی نماز ہے اس کے بعد اس عمل کو کریں، ٹھیک ہے. اور پیریڈز میں آپ اس عمل کو نہیں کر سکتے ہو، پیریڈز کے علاوہ پاک دن میں آپ نے اس کو کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا رحم کرے، کرم کرے. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک زنیرہ شہناز فاطمہ خان گڑیا ایم نسیم شہانہ گلناز لودھی نور جہاں عمرانہ پروین منصور عالم عاشی محبوبہ خان امن ارم ندیدہ فروقی نسیمہ زاویہ شامیر فاطمہ خان سائمہ شیخ فائقہ طارق تقیر فاطمہ محبوبہ قریشی شازیہ خالد مسرت عفران شین شیخ نور آفتاب عالم خزیمہ محوش زاہد زائمہ اسلم زینب بن اسلان ہیر جیمہ آصف پاشا سنم خان زوحان علی تہمینہ کوثر گڑیا سارہ کوکنگ ود چکی عثمان احمد عبد الرحمن این آفرین مسز سلام مبشر حسن شازیہ بیگم محمد عبداللہ افشین تابش سائمہ خلیل امرین عدنان جنید عالم ہینا ناز انم خالد عفیفہ فیضان چودھری عروبہ چودھری شاہدہ سلیم ایمن صدیقی شکیلہ محمد فلٹر گائے محمد عبداللہ عائشہ فیضان چودھری نیمرہ راشد جوید اختر شفا پروین رضوانہ پروین آور ورڈ مدیحہ نرگس سائمہ شبہ میر ونیشا شرما عبدالہادی اینڈ فیملی اقرا تشفا بحرین امن زرینہ عباس سمرین
راشدہ پروین، ارسلان، آصف پاشا، ذیشان خان، عمرانہ پروین۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔